सामईन कराम, आप सुन रहे हैं एक दिलचस्प आप बीती जिसका नाम है बुत शिकन मुजाहिद। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 34 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। आगे रेलवे लाइन आ गई, फिर एक छोटी नदी के पुल पर से गुजरे। उसके आगे वीरान इलाका शुरू हो गया। कुछ दूर चलने के बाद दूर से अंधेरे में किसी इमारत का स्याह हेओला नजर आने लगा। मुजाहिद ने कहा, वो पुराना किला है। मैंने पूछा, क्या ये किला आसारे कदीमा के महकमे वालों के पास नहीं? मुजाहिद ने कहा, ये किला अब खंडर बन चुका है, अब इसे महकमे वाले लेकर क्या करेंगे? इसके बारे में तो मशहूर है कि इसमें किसी महारानी का भूत रहता है। लोग तो इस तरफ आते हुए भी डरते हैं। इसीलिए हमने यहाँ अपना एक खुफिया ठिकाना बना लिया है। किले के आसपास का माहौल भी बड़ा आसेबी था। अजीब डरावने से दरख्त थे जिनकी शाखें इस तरह जमीन पर झुकी हुई थीं जैसे किसी को अपने शिकंजे में लेने के लिए झुकी हुई हों। उन्हें देखकर आदमखोर दरख्तों का ख्याल आता था। किले की दीवार आसमान से बातें कर रही थी, अंधेरे में किसी अफरीत की तरह खड़ी थी। जगह जगह ईंटों और पत्थरों के ढेर पड़े थे। झाड़ियां सूखी हुई थीं। मुजाहिद मेरे आगे आगे था। एक जगह खाई थी, हम उसमें उतर गए। खाई में दरख्तों की खुश्क टहनियां और पत्थर बिखरे थे। एक जगह पर खाई की दीवार को खुदरो जंगली झाड़ियों ने ढांप रखा था। मुजाहिद उन झाड़ियों में घुस गया। झाड़ियों के अंदर गार का दहाना था। यहाँ मुजाहिद ने जेब से माचिस निकाल कर जलाई तो उसकी रोशनी में मुझे एक गार दिखाई दिया जिसकी छत से जाले लटक रहे थे। चंद कदम चलने के बाद हम एक सीढ़ी उतरकर नीचे एक कुशादा दालान में पहुंच गए। यहाँ अपने दो मुजाहिद पहरे पर मौजूद थे। उन्होंने हमें पहचान लिया और बताया कि कमांडो खालिद दूसरे दालान के हुजरे में है। हम उस हुजरे में आ गए। कमांडो मुजाहिद लालटेन की रोशनी में दरी के फर्श पर बैठा कॉपी पर बना हुआ मुख्तसर सा नक्शा देख रहा था। मुझे देखते ही बोला, तुम्हारा खदशा दुरुस्त था करमदाद। अगर हमें बर वक्त इत्तला ना मिल जाती तो हम सब एक बार तो गिरफ्तार हो गए थे। मैंने उसके करीब बैठते हुए कहा, मुझे मालूम था कि पुलिस यूं ही टीले के करीब चक्कर नहीं लगाती। खुदा का शुक्र है कि हम लोग बच गए। खालिद ने दुर्गा के बारे में पूछा तो मैंने उसे कहा, वो भेरू के मंदिर में ही रह रही है। कह रही थी कि कुछ रोज के बाद अपने गांव लक्ष्मणपुर चली जाऊंगी। फिर मैंने उससे झांसी एम्यूनिशन सप्लाई सेंटर के बारे में पूछा तो कहने लगा, अपना जासूस कल या परसों आकर बताएगा कि वहां एम्यूनिशन सप्लाई की क्या सूरत हाल है। फिर उसने नक्शे वाली कॉपी बंद करके एक तरफ रख दी और खाने के बारे में पूछा। मैंने कहा, खाना मुझे दुर्गा ने खिला दिया था। वो हंसने लगा। मंदिर के पुजारियों का प्रसाद खा कर आ रहे हो? मैंने कहा, खालिद भाई, दुर्गा ने बहुत इसरार किया था। रुक गया, वरना तो मैं शहर के किसी मुसलमान होटल से मुर्ग बिरयानी खाना चाहता था। इतने में चाय आ गई और हम चाय पीने लगे। दूसरे रोज जम्मू कश्मीर से अपने आदमी आ गए। उन्होंने बताया कि वो मेरी बीवी जमीला को पाकिस्तान में उसके माँ बाप के हवाले करके वापस आ रहे हैं। मैंने उनसे जमीला के माँ बाप की खैरियत वगैरह मालूम की। ये भी पूछा कि जमीला बीबी तो अपने माँ बाप से मिलकर बड़ी खुश होगी। मुजाहिद कहने लगा, सर वो सब आपका बहुत पूछ रहे थे। आपके बारे में सब बड़े परेशान थे। मैंने उन्हें बताया कि आप बिल्कुल महफूज हैं और बड़ी जल्दी पाकिस्तान वापस आ जाएंगे। भाभी ने आती दफ़ा आपके नाम एक पैगाम दिया था। जल्दी बताओ भाई, मैंने बेताबी से कहा। मुजाहिद कहने लगा, सर भाभी ने कहा है कि आप अपना ख्याल रखें और कभी बीमार हों तो घर से बाहर ना निकलें। उन्होंने ये भी कहा था कि वो किसी बुजुर्ग के मज़ार पर जाकर आपके लिए दुआ भी करेंगी। तीसरे रोज़ हमारा झांसी वाला मुजाहिद भी आ गया, जो फ़कीर के भेस में सुराग रसानी के ख़ास मिशन पर गया था। और मैं और खालिद उसे लेकर हुजरे में बैठ गए। वो कहने लगा, सर झांसी के आर्मी एम्यूनिशन सप्लाई सेंटर से हफ्ते में 2 बार ट्रकों पर गोला बारूद और जदीद तरीन असला लोड करके मकबूजा कश्मीर की तरफ रवाना होते हैं। ये 6 ट्रक होते हैं। उनके साथ सिक्योरिटी के 4 आर्म्ड ट्रक आगे पीछे और दरमियान में होते हैं। जालंधर से आगे एक हेलीकॉप्टर भी उन फौजी ट्रकों की हिफाजत के लिए ऊपर आता है। मैंने कहा, ये बताओ कि क्या एमुनिशन सिर्फ फौजी यूनिट के जवान ही लोड करते हैं या उनमें सिविलियन मजदूर भी होते हैं? वो बोला, सर मैं यही बताने वाला था। मेरी मालूमात के मुताबिक शहर से 6 सिविलियन मजदूर सप्लाई सेंटर पर उस रोज जाते हैं।
اور وہ اسلحہ ٹرکوں میں لوڈ کروانے میں فوجی جوانوں کی مدد کرتے ہیں۔ خالد نے پوچھا، کیا یہ سویلین مزدور ہندو ہیں یا مسلمان؟ سراغ رساں مجاہد نے کہا، ان میں 4 ہندو ہیں، 2 مسلمان ہیں۔ ان دونوں مسلمانوں کے بارے میں بھی میں نے سارا پتہ کر لیا ہے، میں ان کے مکان بھی دیکھ آیا ہوں۔ وہ جھانسی شہر کے ایک گنجان محلے میں رہتے ہیں۔ ان میں سے ایک کا نام فیروز شاہ ہے، دوسرے کا نام عبد الجبار ہے۔ دونوں جوان ہیں اور 2-3 سال سے فوجی چھاؤنی میں کام کر رہے ہیں۔ کمانڈو خالد نے میری طرف دیکھا، کرم داد، کیا خیال ہے تمہارا؟ میں نے کہا، کمانڈر، ہمیں جھانسی جانا ہوگا۔ خالد نے اپنے سراغ رساں مجاہد کی طرف دیکھ کر کہا، کیا جھانسی میں کوئی ایسی خفیہ جگہ ہے جہاں ہمارا کسی کو پتہ نہ چل سکے؟ ہمیں کم از کم وہاں 10-15 دن تک قیام کرنا پڑے گا۔ سراغ رساں مجاہد غور کرنے لگا، پھر بولا، سر فکر نہ کریں، یہ انتظام بھی ہو جائے گا۔ آپ یہ بتائیں کہ کس روز جھانسی جانا پسند کریں گے؟ مجھے کم از کم 1 روز پہلے معلوم ہونا چاہیے۔ خالد نے ایک بار پھر میری طرف دیکھا، میں نے کہا، میری طرف سے کل ہی چلیں؟ سراغ رساں مجاہد بولا، سر آپ پرسوں رات کو چلیں تو زیادہ مناسب ہوگا، اس طرح مجھے وہاں جا کر ضروری انتظام کرنے کا موقع مل جائے گا۔ اگر آپ پرسوں ضرور روانہ ہوں گے تو میں آج رات جھانسی کی گاڑی پکڑ لوں گا اور کل یا پھر پرسوں صبح صبح آپ کے پاس واپس آ جاؤں گا۔ اس کے بعد آپ میرے ساتھ چل سکتے ہیں۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے دوست، تم آج رات دوبارہ جھانسی کی طرف روانہ ہو جاؤ اور جو انتظام کر سکتے ہو کر کے واپس آ جاؤ۔ تمہارے واپس آنے کے بعد ہم اپنے مشن کا آغاز کریں گے۔ سراغ رساں مجاہد کمانڈر خالد سے اجازت لے کر حجرے سے نکل گیا۔ جھانسی میں بھوپال کے مجاہدوں کی ابھی کوئی باقاعدہ خفیہ تنظیم نہیں تھی۔ کچھ نوجوان تیار ضرور کر لیے گئے تھے، چنانچہ ہمارے سراغ رساں نے ایسے ہی ایک نوجوان کے مکان پر ہماری خفیہ رہائش گاہ کا اہتمام کیا تھا۔ 2 دن کے بعد ہمیں رات کی گاڑی سے جھانسی روانہ ہونا تھا۔ میں ابھی تک ناگن درگا کے ہاں بھیرو جی مندر نہیں گیا تھا۔ شام کا اندھیرا ہوتے ہی میں کمانڈو خالد کو بتا کر ناگن درگا سے ملنے چلا گیا۔ بھیروں کے مندر میں پوجا پاٹ ہو رہی تھی۔ میں مندر کے احاطے میں ٹہلتا ہوا اس کوٹھڑی کی طرف گیا جہاں وہ ٹھہری ہوئی تھی۔ کوٹھڑی کا دروازہ بند تھا، تالا نہیں لگا تھا۔ میں آہستہ سے دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ سب سے پہلے جس چیز نے مجھے تھوڑا چونکا دیا وہ یہ تھی کہ کوٹھڑی میں سانپ کی خاص بو تھی۔ سانپ کی یہ بو بڑی تیز تھی۔ اس خاص بو کو یا تو کوئی سانپ محسوس کر سکتا تھا یا میں۔ کوٹھڑی میں اندھیرا تھا۔ میں نے جیب سے ماچس نکال کر تیلی جلائی۔ طاق میں موم بتی رکھی تھی، میں نے اسے روشن کر دیا، دروازے کو بند کر دیا۔ اب میں بڑے غور سے کوٹھڑی کا جائزہ لینے لگا۔ سانپ کی بو ایک کونے سے آ رہی تھی۔ میں نے کونے میں جھک کر دیکھا، وہاں ایک کپڑا پڑا تھا۔ میں نے اسے اٹھایا، یہ ناگن درگا کا بلاؤز تھا۔ میں نے اسے سونگھا، سانپ کی تیز بو اسی بلاؤز میں سے آ رہی تھی۔ میرا ماتھا ٹھنکا، ضرور ناگن درگا کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آ گیا تھا۔ بہت ممکن تھا کہ بھیروں دیوتا کی بد دعا نے اسے پھر سانپ میں تبدیل کر دیا ہو۔ میں نے بلاؤز کو وہیں رکھا اور موم بتی بجھا کر کوٹھڑی سے باہر آ گیا۔ باہر نلکے کے پاس ایک سادھو کھڑا میری طرف دیکھ رہا تھا۔ جیسے ہی میں کوٹھڑی سے نکلا اس نے کہا، تو جس کی تلاش میں آیا ہے وہ اب تمہیں کبھی نہیں ملے گی۔ تو مسلمان ہے، اس مندر میں کسی مسلمان کو آنے کی اجازت نہیں۔ میں بھکتی دھرم کا سادھو ہوں۔ میری جگہ کوئی ورن آشرم کا براہمن سادھو ہوتا تو وہ تمہیں زندہ نہ چھوڑتا۔ اپنی جان بچا کر یہاں سے بھاگ جا۔ میں نے سادھو کا شکریہ ادا کیا اور اس سے صرف اتنا پوچھا، مہاراج کیا آپ کو معلوم ہے کہ جس کی مجھے تلاش ہے وہ کہاں ہوگی؟ سادھو نے بازو بلند کیا اور کہا، مورکھ ہو، تمہیں جان کی پرواہ نہیں ہے، جا تو پھر جو چاہے کر۔ اتنا کہہ کر سادھو چلا گیا۔ میں نے سوچا کہ حالات ٹھیک نہیں لگتے، بہتر یہی ہے کہ میں جتنی جلدی نکل سکوں اس مندر سے نکل جاؤں۔ میں نے کوٹھڑی کی طرف پیچھے مڑ کر بھی نہ دیکھا اور تیز تیز قدموں سے چلتا مندر سے باہر نکل گیا۔ دل میں بار بار یہی خیال آتا کہ ناگن درگا بیچاری کس مصیبت میں پھنس گئی ہے، خدا جانے وہ کہاں اور کس حال میں ہوگی۔ یہ تو مجھے یقین تھا کہ وہ جہاں کہیں بھی ہوگی سانپ ہی کے روپ میں ہوگی۔ میں دوسرے راستے سے مندر آیا تھا، واپس بھی اسی راستے سے پرانے قلعے کی کمین گاہ میں آ گیا۔ کمانڈو خالد جھانسی جانے کی تیاریوں میں مصروف تھا۔ اس نے مجھے درگا کے بارے میں سرسری طور پر پوچھا اور کہنے لگا، اس وقت تمہیں وہاں نہیں جانا چاہیے تھا، لیکن خیر تم آ گئے ہو تو یہ اچھی بات ہے۔ تمہاری ناگن کس حال میں ہے؟ میں نے کہا، وہ مندر میں نہیں تھی، میرا خیال ہے لکشمن پور چلی گئی ہے۔ کمانڈو خالد نے اپنے آٹومیٹک پستول کی نالی پر سائلنسر چڑھاتے ہوئے کہا،
یہ بھی اچھا ہوا، تمہارا پستول اس تھیلے میں رکھا ہے، چیک کر لو، ہم 1 گھنٹے بعد یہاں سے نکل رہے ہیں۔ میں نے تھیلے سے پستول نکال کر اس کے میگزین کو چیک کرتے ہوئے پوچھا، کمانڈر یہاں سے ہمارے ساتھ کوئی اور مجاہد بھی جھانسی جائے گا؟ اس نے کہا، نہیں، صرف ہم دونوں جائیں گے، ضرورت پڑی تو جھانسی سے ہمیں مجاہد مل جائیں گے۔ چونکہ ہماری پرانی کمین گاہ پر چھاپا پڑنے کے بعد بھوپال کی پولیس ہماری تلاش میں تھی، اس لیے ہم پرانے قلعے میں سے الگ الگ ہو کر نکلے۔ کمانڈو خالد اکیلا ہی اسٹیشن کی طرف روانہ ہوا، ہمارا سراغ رساں جس کے ساتھ ہمیں جھانسی جانا تھا وہ پہلے نکل چکا تھا۔ وہ فقیرانہ بھیس میں تھا، ہم نے معمول کے مطابق کپڑے پہن رکھے تھے، یعنی ٹھنڈی جیکٹ اور پتلون۔ میں کمانڈو خالد کے نکلنے کے 2 منٹ کے بعد نکلا، ہمیں بھوپال ریلوے اسٹیشن کے 3rd کلاس کے مسافر خانے میں ملنا تھا۔ جھانسی جانے والی ٹرین کے متعلق تمام معلومات حاصل کر لی گئی تھیں۔ جس وقت ہم مسافر خانے میں اکٹھے ہوئے اس کے آدھے گھنٹے کے بعد بمبئی کی جانب سے ٹرین نے آنا تھا۔ یہ ٹرین دلی جا رہی تھی۔ آدھے گھنٹہ ہم 3rd کلاس کے مسافر خانے میں ایک دوسرے سے الگ الگ ہو کر بیٹھے رہے۔ سراغ رساں مجاہد ہمارے لیے 3rd کلاس کے جھانسی تک کے 3 ٹکٹ لے آیا۔ جس وقت ٹرین اسٹیشن میں داخل ہوئی تو ہم اس کے 5-7 منٹ کے بعد پلیٹ فارم پر پہنچے۔ ٹرین بھوپال اسٹیشن پر 10-12 منٹ ضرور رکنی تھی۔ ٹرین میں بھی ہم الگ الگ ڈبوں میں سوار ہوئے۔ ابھی تک سب ٹھیک تھا، اسٹیشن پر پولیس ضرور تھی مگر ہماری طرف کسی نے توجہ نہیں دی۔ ٹرین چل پڑی تو مجھے اطمینان ہوا۔ ٹرین آدھی رات کے بعد جھانسی پہنچی، وہاں بھی ہم طے شدہ پروگرام کے مطابق 3rd کلاس کے مسافر خانے میں ہی اکٹھے ہوئے۔ ہمارا سراغ رساں مجاہد اب ہمارا گائیڈ تھا۔ ہم نے ایک ٹیکسی لی اور اپنی منزل کی طرف روانہ ہو گئے۔ ہماری منزل جھانسی میں مقیم ہماری اسلامی تنظیم کے ایک جاں باز کا مکان تھا۔ اس جاں باز کا نام ہاشم تھا۔ ہاشم کا مکان شہر کی گنجان آبادی سے باہر ایک پرانی بستی میں تھا۔ یہاں ہم پر کسی کو شبہ نہیں ہو سکتا تھا۔ باقی رات ہم نے سو کر بسر کی۔ اگلے دن ہم سب ناشتہ کر کے مکان کے چوبارے میں بیٹھ گئے۔ ہاشم کو سراغ رساں مجاہد نے ہمارے مشن کے متعلق سب کچھ بتا دیا۔ کمانڈو خالد نے ہاشم سے پوچھا، جو 2 مسلمان سویلین آدمی ایمونیشن سپلائی سینٹر سے اسلحہ وغیرہ فوجی ٹرکوں میں لوڈ کرتے ہیں، ان میں سے تمہارے خیال میں قابل اعتماد آدمی کون ہے؟ ہاشم نے جیسے پہلے ہی سے ان میں سے ایک آدمی کا انتخاب کر رکھا تھا کہنے لگا، ان میں فیروز شاہ بھروسے کا آدمی ہے، وہ ہماری مدد کے لیے فوراً تیار ہو جائے گا۔ میں نے اپنے منصوبے کے مطابق ہاشم سے پوچھا، ہماری اطلاع کے مطابق 6 سویلین مزدور ٹرکوں میں اسلحہ لوڈ کرتے ہیں، جن میں سے 4 ہندو ہیں، 2 مسلمان۔ کیا ان لوگوں کو سپلائی سینٹر کے یونٹ کمانڈر کی طرف سے کوئی شناختی کارڈ بھی ایشو کیے گئے ہیں؟ ہاشم کے بجائے ہمارے سراغ رساں جاسوس نے جواب میں کہا، ان 6 سویلین لوڈروں کو کوئی شناختی کارڈ ایشو نہیں کیا گیا۔ جس روز فوجی ٹرک آتے ہیں یہ وقت پر وہاں پہنچ جاتے ہیں اور اپنا کام کر کے واپس چلے جاتے ہیں۔ صرف اسلحہ سپلائی سینٹر کے داخلے گیٹ پر ان کے آتے جاتے وقت معمولی سی چیکنگ ہوتی ہے۔ کمانڈر خالد نے کہا، کرمداد، ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے جو کہ خود بخود ہٹ بھی گئی۔ شناختی کارڈ کا معاملہ ہمیں پریشان بھی اور مشکل میں بھی پھنسا سکتا تھا۔ اس کے بعد کمانڈو خالد نے ہاشم کو اپنے قریب بٹھا لیا اور کہا، ہاشم بھائی، بات یہ ہے کہ تمہیں فیروز شاہ لوڈر کو آج رات اس مکان پر لانا ہے، لیکن ایک بار پھر غور کر کے بتاؤ کہ کیا اس آدمی فیروز شاہ پر ہم پورا بھروسہ کر سکتے ہیں، کیونکہ فیروز شاہ نے ہمارے مشن میں بڑا اہم رول ادا کرنا ہے۔ ہاشم کہنے لگا، فیروز شاہ کی آپ فکر نہ کریں، میں اسے بڑی اچھی طرح سے جانتا ہوں۔ وہ ہماری تنظیم کا ہمدرد ہے اور سرفروش مجاہد ہے، وہ ہماری ہر طرح سے مدد کرے گا۔ میں اسے رات کو لے آؤں گا۔ شہر میں اس کی بیکری کی دکان ہے۔ ویسے وہ پہلوان ٹائپ آدمی ہے اور فوجی سپلائی سینٹر کے ٹرکوں کی لوڈنگ سے جو مزدوری ملتی ہے اس کے وہ بادام خرید کر گھر میں ڈال لیتا ہے۔ کمانڈو خالد نے مسکرا کر کہا، ہم اسے فیروز پہلوان کہہ کر پکاریں گے۔ ہاشم وہاں سے فیروز شاہ کی دکان کی طرف چل پڑا۔ اس کے بعد کمانڈو خالد نے سراغ رساں مجاہد سے کہا، دوست، اب تمہیں ایک کام کرنا ہے۔ کمانڈو خالد نے کہا، ہم جھانسی کے اس ایمونیشن سپلائی سینٹر کا جائزہ لینا چاہتے ہیں، یہ بہت ضروری ہے۔ سراغ رساں مجاہد ایک لمحے کے لیے خاموش ہو گیا، پھر بولا، یہ کام آپ کس وقت کرنا چاہتے ہیں؟ میں نے کہا، دن کی روشنی میں، رات کے وقت تو ہمیں کچھ نظر بھی نہیں آئے گا۔ سراغ رساں جاسوس نے کہا، سپلائی سینٹر ایک چھوٹے سے ٹیلے پر ہے، اس طرف جانے کی کسی کو اجازت نہیں۔ آپ جوگی سادھوؤں کا بھیس بدل کر بھی گئے
تو فوجی گارڈ آپ کو ٹیلے پر جانے کی اجازت نہیں دیں گے۔ آپ سویلین کپڑوں میں بھی دن کے وقت ادھر نہیں جا سکیں گے۔ میں نے پوچھا، کیا ٹیلے کے آس پاس کوئی اونچی جگہ ہے؟ اس نے کہا، اس کے بائیں جانب ایک پرانے مینار کا کھنڈر ہے۔ مینار کے اوپر جانے کی سیڑھیاں ضرور ہوں گی۔ میں نے کہا۔ سراغ رساں نے جواب دیا، ہیں مگر بہت بوسیدہ ہیں۔ میں نے کہا، بس ٹھیک ہے، اب یہ بتاؤ کہ کیا تم ہمیں کوئی دوربین لا کر دے سکتے ہو؟ اس کا انتظام ہو جائے گا، سراغ رساں نے اطمینان دلایا۔ میں نے کمانڈو خالد سے کہا، اس کے سوا اور کوئی چارہ نہیں کہ ہم مینار کے کھنڈر پر سے دوربین سے سپلائی کا جائزہ لیں۔ وہ کہنے لگا، یہ کام ہمیں آج ہی کرنا ہوگا اور شام کا اندھیرا ہونے سے پہلے پہلے کرنا ہوگا۔ سراغ رساں جاسوس بولا، دوربین کا انتظام ہاشم کر دے گا۔ اگر آپ کہیں تو میں ابھی اس کے پاس جاتا ہوں۔ ابھی جاؤ، میں نے کہا۔ سراغ رساں مجاہد کے جانے کے بعد ہم اپنے مشن کے منصوبے پر مزید غور کرنے لگے۔ آدھے گھنٹے بعد سراغ رساں مجاہد واپس آ گیا۔ اب وہ فقیرانہ لباس میں نہیں تھا۔ اس نے ہمیں دوربین لا کر دی۔ یہ کوئی اعلیٰ کوالٹی کی دوربین نہیں تھی، مگر اس سے ہمارا کام چل سکتا تھا۔ ہم نے سراغ رساں مجاہد کو ساتھ لیا، مکان کو تالا لگایا اور پرانے مینار کی طرف چل پڑے۔ سراغ رساں مجاہد اپنے ساتھی ہاشم کو اس کی دکان پر کہہ آیا تھا کہ وہ 2 گھنٹے بعد مکان پر آئے۔ جھانسی شہر بھارت کے بڑے پرانے اور گنجان آباد شہروں میں سے ایک ہے۔ یہاں جھانسی کی رانی کا قلعہ، محل اور باغات بھی ہیں۔ ہم ایک غیر آباد جگہ پر آ گئے۔ سامنے بائیں جانب ایک چھوٹا سا ٹیلہ نظر آیا۔ سراغ رساں نے اس طرف اشارہ کیا۔ اس ٹیلے پر آرمی سپلائی سینٹر ہے۔ ہم پرے پرے رہ کر چلتے ہوئے ٹیلے سے کوئی 600-700 گز کی دوری سے گزر گئے۔ ٹیلہ ایک ٹبے کی طرح تھا جس کے اوپر 2-4 درخت نظر آ رہے تھے۔ جس طرف اس کا داخلہ گیٹ تھا اس طرف کچھ فاصلے پر مینار کا کھنڈر تھا۔ ہم اوپر سے ہو کر مینار کے عقب میں آئے۔ مینار کے اوپر جانے کی سیڑھیاں ٹوٹ پھوٹ چکی تھیں۔ سراغ رساں مجاہد کو ہم نے نیچے ایک طرف نگرانی کے لیے روک دیا اور خود سیڑھیاں چڑھتے کسی نہ کسی طرح مینار کی آخری منزل پر پہنچ گئے۔ میں نے دوربین لگا کر ایمونیشن سپلائی سینٹر پر نگاہ ڈالی۔ ایمونیشن ڈیپو بہت بڑے گودام کی طرح تھا۔ چھت ڈھلواں تھی، دیواریں اونچی اونچی تھیں، ارد گرد کافی کھلی جگہ تھی جہاں ایک طرف فوجی ٹرک کھڑے تھے، 2 سنتری ڈیپو کے دروازے پر پہرا دے رہے تھے۔ کونے میں فوجی بارک تھی جس کے آگے گول دائرے میں پھولدار پودے تھے اور ان کے درمیان ریجمنٹ کے نشان کا جھنڈا بانس پر لہرا رہا تھا۔ میں نے ایک بات خاص طور پر نوٹ کی کہ ایمونیشن ڈیپو کے ارد گرد خاردار تاروں والی دیوار نہیں تھی، بلکہ ایک اونچی پتھروں کی 4 دیواری بنی ہوئی تھی۔ میں نے یہ ساری تفصیل خالد کو زبانی بتاتے ہوئے دوربین اس کے حوالے کی اور کہا، 4 دیواری کو خاص طور پر دیکھو۔ مجھے تو وہاں کانٹے دار تار نہیں دکھائی دی۔ کمانڈو خالد دوربین لگائے دیر تک سپلائی سینٹر کا جائزہ لیتا رہا، پھر کہنے لگا، 4 دیواری پتھروں کی ہے۔ حیرانی ہے کہ یہاں خاردار تار نہیں لگائی گئی، لیکن سیکیورٹی کا انتظام کافی ہے۔ 2 مشین گن پوسٹیں مجھے اس طرف نظر آ رہی ہیں، ضرور 2 دوسری طرف ہوں گی۔ اس نے دوربین مجھے دے دی۔ میں مشین گن پوسٹیں نہیں دیکھ سکا تھا۔ دوربین لگا کر غور سے دیکھا تو سپلائی سینٹر کی دیوار کے قریب ہی تھوڑے تھوڑے فاصلے پر مورچے بنے ہوئے تھے جن پر جھاڑیاں کاٹ کر ڈال دی گئی تھیں۔ ان میں سے مشین گنوں کی نالیاں دوربین میں سے صاف نظر آ رہی تھیں۔ میں نے کہا، تم ٹھیک کہتے ہو، 2 مشین گن پوسٹیں ہیں، گارڈ سنتری صرف 2 ہی ہیں، مگر ذرا آگے گیٹ کے اندر دونوں جانب اونچے چبوترے ہیں جن میں مجھے چوکور سوراخ نظر آ رہے ہیں، تم بھی دیکھو۔ میں نے دوربین پھر خالد کو دی۔ اس نے دوربین آنکھوں سے لگائی، کہنے لگا، یہ دونوں بھی مشین گنوں کے مورچے ہیں کرمداد۔ میں نے بھی دوربین لگا کر ان مورچوں کو پھر سے دیکھا اور دوربین آنکھوں سے ہٹاتے ہوئے کہا، ٹھیک کہا، اس کا مطلب ہے کہ اس ایمونیشن ڈیپو میں یقینی طور پر انتہائی اہم اور جدید ترین فوجی اسلحہ موجود ہے، ورنہ اس قسم کے شہروں کے قریب بنے ہوئے ایمونیشن سینٹروں میں سیکیورٹی اتنی سخت نہیں ہوتی، اور شہر کے قریب اس ایمونیشن ڈیپو کو بھی اسی لیے بنایا گیا ہے کہ لوگ یہی سمجھیں کہ یہاں عام قسم کا اسلحہ ہوتا ہے۔ کمانڈو خالد نے دوربین لگا کر ایک بار پھر ٹارگٹ کا جائزہ لیا، کہنے لگا، ہمیں اپنے منصوبے میں تھوڑی سی تبدیلی کرنی پڑے گی۔ ہم آٹومیٹک پستول یا کمانڈو چاقو چھپا کر ساتھ لے جانے کا خطرہ مول نہیں لے سکتے۔ ہم دونوں نیچے ہو کر بیٹھ گئے اور باتیں کرنے لگے۔ میں نے کہا، ایک بات واضح ہو گئی کہ ہم اگر چاہیں گے کہ بارود لگا کر یا ٹائم بموں کی بٹن دبا کر وہاں سے فرار ہو جائیں تو ایسا ممکن نہیں نظر آتا۔
ہمیں نارمل طریقے سے سپلائی سینٹر کے اندر جانا ہوگا اور نارمل طریقے سے ہی وہاں سے باہر نکلنا پڑے گا۔ کمانڈو خالد نے کہا، یعنی ہمیں اس اسکیم پر عمل کرنا ہوگا جو ہم نے سب سے پہلے سوچی تھی۔ بالکل، وہی منصوبہ ہمیں اس مشن میں کامیابی سے ہمکنار کر سکتا ہے، میں نے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، آؤ پھر واپس چلیں۔ ہم مینار کے کھنڈر کی سیڑھیاں اتر کر نیچے آئے۔ ہمارا سراغ رساں ساتھی ایک طرف چھپ کر ہمارا انتظار کر رہا تھا۔ ہم جس راستے سے آئے تھے اسی راستے سے الگ الگ ہو کر واپس روانہ ہوئے۔ مکان پر آئے ہاشم ابھی تک نہیں پہنچا تھا۔ ہم تالا کھول کر اوپر والے چوبارے میں جا کر بیٹھ گئے۔ سراغ رساں مجاہد ہاشم کو لینے چل دیا۔ تھوڑی دیر میں وہ ہاشم کو لے کر آ گیا۔ ہاشم نے بتایا کہ اس نے فیروز شاہ سے ساری بات کر لی ہے، وہ ہماری ہر طرح سے مدد کرنے کو تیار ہے، بلکہ کہنے لگا کہ کشمیر کے مسلمانوں کی آزادی کے لیے میں اپنی جان بھی قربان کرنے کو تیار ہوں۔ خالد نے پوچھا، وہ کس وقت یہاں آ رہا ہے؟ رات کو دکان بند کر کے آئے گا۔ ہم مکان میں ہی بیٹھے رہے، دوپہر کا کھانا بھی وہیں کھایا۔ رات کا کھانا کھا کر ہم چائے پی رہے تھے کہ باہر دروازے پر دستک ہوئی۔ ہاشم بولا، فیروز شاہ آ گیا ہے۔ وہ نیچے گیا اور جب اوپر آیا تو اس کے ساتھ گھٹے ہوئے بدن کا ایک باڈی بلڈر قسم کا نوجوان تھا۔ اس نے سلام کیا اور ہمارے پاس بیٹھ گیا۔ ہاشم نے اس کا تعارف کروایا۔ میں نے کہا، پہلوان جی، چائے تو آپ شاید نہیں پئیں گے۔ فیروز شاہ مسکرانے لگا۔ شکریہ بھائی صاحب، ہم پہلوان لوگ چائے نہیں پیتے۔ چند ایک باتیں کرنے کے بعد کمانڈو خالد نے مطلب کی بات شروع کی۔ فیروز شاہ، یہ بتاؤ کہ ٹیلے والے سپلائی سینٹر سے کس کس دن اسلحہ ٹرکوں میں لوڈ ہوتا ہے؟ اس نے کہا، بھائی جان، 7 ٹرک لوڈ ہو کر 2 روز پہلے جموں کشمیر کی طرف گئے ہیں۔ اب 3 دن کے بعد پھر 7 ٹرک لوڈ ہو کر جائیں گے۔ خالد نے پوچھا، تم کتنے سویلین وہاں اسلحہ لوڈ کرتے ہو؟ ہم کل 6 ہیں، 4 ہندو ہیں اور 2 ہم مسلمان، ایک میں اور دوسرا جبار۔ خالد نے پھر سوال کیا، یہ جبار کیسا آدمی ہے؟ فیروز شاہ گردن گھماتے ہوئے بولا، بھائی جان، وہ دنیا دار قسم کا آدمی ہے۔ پہلے ریلوے گودام پر مزدوری کرتا تھا، وہاں ایک آدمی سے جھگڑا کر بیٹھا، آج کل اس کا کوئلوں کا ٹال ہے۔ خالد نے پوچھا، فیروز شاہ، یہ تو تمہیں معلوم ہو گیا ہوگا کہ ہم کس مقصد کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں۔ بھارت نے اپنی فوج کے ذریعے کشمیر پر زبردستی قبضہ کر رکھا ہے اور وہاں بھارتی فوج کشمیری مسلمانوں پر بے پناہ ظلم کر رہی ہے۔ بھارتی فوجی یونٹوں کو جھانسی کے سپلائی سینٹر سے اس وقت انتہائی ہلاکت خیز فوجی اسلحہ سپلائی کیا جا رہا ہے، جس سے بھارتی فوجی مقبوضہ کشمیر میں مظلوم کشمیریوں کے خون سے ہولی کھیلتے ہیں۔ فیروز شاہ نے سینے پر ہاتھ رکھ کر کہا، بھائی جان، کشمیری مسلمانوں کی آزادی اور اسلام کی خاطر فیروز شاہ کی ایک جان تو کیا، 1000 جانیں بھی حاضر ہیں۔ آپ حکم کریں مجھے کیا کرنا ہے؟ میں نے کہا، پہلا کام تو یہ کرنا ہوگا کہ جب ہم تمہیں کہیں، تم نے اپنے مسلمان ساتھی جبار کو کم از کم 4 دنوں کے لیے غائب کرنا ہوگا۔ کیا تم ایسا کر سکتے ہو؟ کیونکہ ہم جبار پر بھروسہ نہیں کر سکتے۔ فیروز شاہ نے فوری طور پر کوئی جواب نہیں دیا۔ ہاشم کہنے لگا، اس کو غائب کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ایسا انتظام بھی ہو سکتا ہے کہ وہ خود کچھ دنوں کے لیے جھانسی سے باہر چلا جائے۔ کیوں فیروز شاہ؟ جبار کی چھوٹی بہن دبئی میں اپنے خاوند بچوں کے ساتھ رہتی ہے۔ ہم جبار کے نام وہاں سے ایک تار بھجوا دیں گے کہ تمہاری بہن کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، وہ ہسپتال میں بے ہوش پڑی ہے، جلدی پہنچو۔ جبار تار ملنے کے بعد ہر حالت میں دبئی روانہ ہوگا، کیونکہ اس کی ایک ہی بہن ہے اور وہ اس سے بڑی محبت کرتا ہے۔ ہمیں اکثر کہا کرتا ہے کہ میری یہ بہن میرا بھائی بھی ہے اور میری ماں بھی، اس کے سوا میرا دنیا میں کوئی نہیں۔ خالد نے پوچھا، کیا تم لوگ دبئی سے اس قسم کا تار بھجوا سکو گے؟ کیوں نہیں؟ ہاشم بولا، وہاں میرا ایک جگری دوست 10 سالوں سے رہ رہا ہے، میں جس وقت اسے فون پر کہوں گا اس مضمون کا تار جبار کے پتے پر بھجوا دوں گا، وہ فوراً بھجوا دے گا۔ کمانڈو خالد نے کہا، ٹھیک ہے، یہ مسئلہ تو تقریباً طے سمجھو۔ اب فیروز شاہ، باقی کا کام تمہیں کرنا ہوگا۔ آپ حکم کریں بھائی جان، میری جان بھی حاضر ہے۔ فیروز شاہ نے بڑے جذبے کے ساتھ کہا۔ کمانڈو خالد نے کہا، یہ بتاؤ کہ تم لوگ ایمونیشن ڈیپو کے باہر سے اسلحے کے کریٹ اور بکسے اٹھا کر ٹرکوں میں لوڈ کرتے ہو یا تمہیں یہ چیزیں اٹھانے کے لیے اسلحے کے گودام کے اندر جانا پڑتا ہے؟ فیروز شاہ نے کہا، باہر کوئی بکسے نہیں ہوتے جناب، ہم سول لوگ بھی فوجی جوانوں کے ساتھ گودام کے اندر جاتے ہیں۔ کمانڈو خالد نے کہا، تم نے یہ بتا کر ہمارا بڑا مسئلہ حل کر دیا۔ یہ بتاؤ کہ کیا تمہیں معلوم ہے کہ گودام میں پیٹرول وغیرہ کے ڈرم بھی رکھے ہیں یا نہیں؟ فیروز شاہ بولا، بھائی جان،
مجھے یہ کام کرتے 4 سال ہو گئے ہیں، مجھے تو سب معلوم ہے۔ میں تو بکسے دیکھ کر بتا سکتا ہوں کہ اس میں مشین گن کا میگزین ہے یا ہینڈ گرنیڈ۔ پیٹرول کے ڈرم نہیں ہوتے، بڑے بڑے کین ہوتے ہیں۔ کمانڈو خالد ہنس پڑا، کہنے لگا، یہ مجھے معلوم تھا، مگر میں نے ڈرموں کا نام اس لیے لیا تھا کہ شاید کین تم سمجھ نہ سکو۔ اب یہ بات طے ہے کہ جس روز تمہارا ساتھی جبار دبئی چلا جائے گا، اس کے بعد جب تم اپنے ہندو ساتھیوں کے ہمراہ ٹرکوں میں اسلحہ لوڈ کرنے سپلائی سینٹر جاؤ گے تو ہم تمہیں کالے رنگ کا ایک تعویذ دیں گے۔ یہ تعویذ چوکور ہوگا، زیادہ بڑا نہیں ہوگا، اس پر چمڑا منڈا ہوا ہوگا، فیتا لگا ہوگا۔ تم اس تعویذ کو اپنے بازو پر باندھ کر ایمونیشن سپلائی سینٹر میں جاؤ گے۔ تمہارا کام صرف اتنا ہوگا کہ جب تم اسلحے کے کریٹ اٹھانے کے لیے اندر جاؤ تو آنکھ بچا کر یہ تعویذ اتار کر کسی بھی پیٹرول کین کے پاس رکھ دو گے، اور رکھنے سے پہلے اس کو انگوٹھے سے ذرا سا دبا دو گے۔ کیا یہ کام اتنی احتیاط کے ساتھ کر سکو گے کہ تمہارے کسی سول ساتھی یا کسی فوجی جوان کو پتہ نہ چل سکے؟ فیروز شاہ بولا، یہ تو کوئی مشکل کام نہیں بھائی جان، مجھے کوئی مشکل کام بتائیں۔ کمانڈو خالد نے کہا، میرے دوست، اس کام کو چاہے مشکل سمجھو چاہے آسان، لیکن تمہیں صرف یہ کام کرنا ہی ہوگا۔ فیروز شاہ نے سوال کیا، بھائی جان یہ تو مجھے معلوم ہو گیا کہ جو تعویذ آپ مجھے دیں گے وہ کوئی ٹائم بم ہوگا اور بڑا ہی طاقتور ٹائم بم ہوگا، لیکن یہ ضرور بتا دیں کہ بم رکھنے کے کتنی دیر کے بعد پھٹے گا۔ کمانڈو خالد نے کہا، 1.5 گھنٹے بعد۔ اس وقت تک میرا خیال ہے تم اپنے گھر پہنچ چکے ہوگے۔ فیروز شاہ نے کوئی اندازہ لگا کر سر ہلایا۔ ٹھیک ہے، میں آخری پھیرا لگاتے ہوئے یہ تعویذ پیٹرول کے کینوں کے درمیان رکھ دوں گا، اس کے بعد تو مجھے چھٹی کر کے گھر ہی جانا ہوگا۔ لیکن بھائی صاحب، دھماکہ کتنا ہوگا؟ ہمارے محلے کے مکان تو نہیں گریں گے نا؟ اس پر میں نے فیروز شاہ کو تسلی دی، فکر نہ کرو ہمارے پہلوان، تمہارے گھر محفوظ رہیں گے، صرف وہ پہاڑی غائب ہوگی جس پر ایمونیشن کا گودام ہے۔ فیروز شاہ کو ہم نے اپنے منصوبے کی ساری تفصیلات سے آگاہ کر دیا تھا، چنانچہ اسے رخصت کر دیا۔ ہاشم نے کہا کہ وہ دبئی ٹیلی فون پر اپنے دوست کو خبر کر دے گا کہ وہ جبار کو اس کی بہن کے حادثے کے بارے میں ٹیلی گرام دے دے۔ 3 دن کے بعد جھانسی کے آرمی ایمونیشن سپلائی سینٹر سے گولہ بارود ٹرکوں میں لوڈ کیا جانا تھا۔ 2 دن پہلے ہاشم نے دبئی اپنے دوست کو فون کر دیا۔ دوسرے روز صبح صبح جبار کو ٹیلی گرام موصول ہوا کہ اس کی بہن کا کار میں حادثہ ہو گیا ہے اور وہ ہسپتال میں ہے۔ جبار دوپہر کی فلائٹ سے دبئی چلا گیا۔ اب ہمارا میدان صاف تھا۔ دوسرے روز دن کے 10 بجے ایمونیشن سپلائی سینٹر سے اسلحے کے ٹرک لوڈ ہونے تھے۔ کمانڈو خالد نے اس دوران جھانسی کے ایک ماہر اور تجربہ کار ایکسپلوژیو تیار کرنے والے مجاہد کی مدد سے ایک ایسا تعویذ بم تیار کر لیا تھا جس کی طاقت کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا تھا۔ یہ تعویذ رات کے وقت فیروز شاہ کے حوالے کر دیا گیا، جس نے اسے اپنے بازو پر باندھ لیا۔ فیروز شاہ کی گھڑی سے ہم نے اپنی گھڑیاں ملا لیں۔ اس نے بتایا کہ وہ عام طور پر دوپہر کے 1 بجے ٹرک لوڈنگ سے فارغ ہو جاتا ہے۔ کمانڈو خالد نے کہا، تم ٹھیک 1 بجے تعویذ بم کو اسلحے کے گودام کے اندر پیٹرول کے ڈرموں کے نیچے رکھ کر اس کو اوپر سے دبا دینا۔ فیروز شاہ نے کہا، انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا۔ دوسرا دن ہمارے لیے بڑی اہمیت کا حامل تھا۔ اس روز ہمارا مشن کامیاب بھی ہو سکتا تھا اور ناکام بھی۔ اس روز جھانسی کے شہری ایک قیامت خیز دھماکہ سننے والے تھے اور سارا شہر لرزنے والا تھا، اور اگر کسی وجہ سے تعویذ بم بلاسٹ نہیں ہوتا تو ہمارا مشن ناکام بھی ہو سکتا تھا۔ ہم اپنی کامیابی کے لیے اللہ سے دعا مانگ رہے تھے۔ دن کے ٹھیک 9:30 بجے فیروز شاہ نے ہاشم کے ہاتھ پیغام بھجوایا کہ وہ سپلائی سینٹر جا رہا ہے۔ ہر چیز اپنے وقت کے مطابق عمل میں آئے گی۔ ہمیں کیا کرنا تھا یہ ہم نے طے کر لیا تھا۔ اپنے سراغ رساں جاسوس نے ہمیں وہ راستہ بتا دیا جہاں سے اسلحے سے لدی ہوئی فوجی گاڑیوں کو گزرنا تھا۔ ہم ان 6-7 اسلحے سے بھری ہوئی گاڑیوں کو بھی راستے میں اڑانا چاہتے تھے تاکہ یہ اسلحہ بھی کشمیر میں تعینات مقبوضہ انڈین یونٹوں تک نہ پہنچ سکے۔ ہم نے ٹارگٹ رجسٹر کر رکھا تھا کہ ہمیں کہاں گھات لگانی ہے، چنانچہ ہم ٹھیک 10 بجے ہاشم کے مکان سے نکل کھڑے ہوئے۔ سراغ رساں مجاہد ہمارے ساتھ تھا۔ ہم شہر سے کافی دور آ گئے، یہاں ہمیں چھوٹے ٹیلوں کے درمیان ایک سڑک بل کھاتی گزر رہی تھی۔ گولہ بارود اور جدید ہتھیاروں سے بھرے ہوئے فوجی ٹرکوں کو اسی سڑک سے گزرنا تھا۔ فیروز شاہ نے بتایا تھا کہ فوجی گاڑیاں اسلحہ لے کر 12-12:30 بجے تک جموں کشمیر کی طرف روانہ ہوتی ہیں، لیکن سول مزدور 1 بجے تک اسلحے کے گودام میں باکس اور کریٹ وغیرہ کو اپنی اپنی جگہوں پر رکھنے کے لیے وہیں رہتے ہیں۔ ہمارے پاس 6 ہینڈ گرنیڈ تھے۔
ऑटोमेटिक पिस्तौल और एक एक कमांडो चाकू था। स्टेन गन्नें वगैरह हमें नहीं मिल सकी थी। हमने सुराग रसां मुजाहिद को वापस भेज दिया और खुद टीले की ढलान पर झाड़ियों के पीछे घात लगाकर बैठ गए। अभी फौजी गाड़ियों के आने में वक्त था। हमें मालूम था कि हमें क्या करना है। टीले की ढलान से हमें सड़क जरा नीचे साफ नजर आ रही थी। जहां हम घात लगाकर बैठे थे वहां पीछे थोड़े फासले पर सड़क टीले के पहलू से होकर सड़क का मोड़ घूमती हुई सामने आती थी। सड़क खाली पड़ी थी। जब से हम वहां घात लगाए बैठे थे सड़क पर से कोई सिविल गाड़ी, रिक्शा या स्कूटर वगैरह नहीं गुजरा था। हमने सड़क के पहाड़ी मोड़ पर इसलिए पोजीशन ली थी कि मोड़ घूमने की वजह से फौजी गाड़ियों की रफ्तार कम हो जाना यकीनी बात थी और ऐन उसी वक्त हमने हमला करना था। टाइम करीब आ गया था। हम एक दूसरे से अब सिर्फ इशारों में बात करते थे। मैंने घड़ी पर वक्त देखा। टाइम शेड्यूल के मुताबिक फौजी गाड़ियों को 5 मिनट के बाद पहाड़ी का मोड़ काट कर नमूदार होना था। ऐन उस वक्त मुझे कमांडो खालिद ने खास इशारा किया। इसके साथ वो भी अपनी पोजीशन से उठकर 15 गज ऊपर चला गया। मैंने भी ऐसा ही किया। टीले पर झाड़ियां बहुत थीं। हम उनकी ओट में अच्छी तरह से छुप कर बैठे थे। हमारी आंखें अपने दाएं जानिब उस जगह लगी हुई थी जहां पहाड़ी सड़क मोड़ मुड़ती थी। 5 मिनट गुजर गए, फिर 10 मिनट और 15 मिनट भी गुजर गए। फौजी गाड़ियों का कॉनवाय नमूदार हुआ। उसके बाद दूर से भारी ट्रक के इंजन की आवाज आई। कमांडो खालिद ने मुझे स्टैंड बाय का सिग्नल हाथ के इशारे से दिया। मैं पूरी तरह स्टैंड टू था। 2 ग्रेनेड मेरे हाथ में थे। 2 ग्रेनेड मैंने अपने पास रखे थे। हमारे पास यही मामूली धमाका खेज असला था, लेकिन चूंकि गाड़ियों में गोला बारूद लदा हुआ था इसलिए यकीन था कि ये ग्रेनेड ट्रकों पर फटकर एटम बम का काम देंगे। मेरे कान फौजी ट्रक की आवाज पर लगे हुए थे। अब उस आवाज में दूसरी फौजी गाड़ियों की आवाजें भी शामिल हो गई थीं। थोड़ी ही देर में पहाड़ी के मोड़ पर एक फौजी जीप नमूदार हुई जिस पर मशीन गन लगी थी। उसके पीछे फौजी ट्रक आना शुरू हो गए। मेरे दिल की धड़कन तेज होने लगी। ये कुल 6 फौजी ट्रक थे। उनमें से आगे के एक ट्रक पर तरपाल पड़ी थी। पिछले 3 ट्रक तरपाल से ढके हुए नहीं थे। अगले 3 ट्रक कमांडो खालिद का टारगेट थे। पिछले 3 ट्रकों पर मैंने यके बाद दीगरे हैंड ग्रेनेड फेंकने थे। 3 ट्रकों के दरमियान एक बख्तरबंद गाड़ी भी नजर आई, लेकिन इस वक्त हमें उसकी परवाह नहीं थी। हमारी निगाहें सिर्फ अपने अपने टारगेट पर थीं। मुझे ऊंचाई से ठीक टारगेट पर ग्रेनेड फेंकने की बाकायदा ट्रेनिंग मिली हुई थी। कमांडो खालिद के बारे में मुझे थोड़ा सा शक था। हर ट्रक के दरमियान थोड़ा थोड़ा फासला था। पहाड़ी सड़क होने की वजह से फौजी ट्रकों की रफ्तार हल्की थी। मैंने अगले 3 ट्रक गुजर जाने दिए। एक ग्रेनेड मेरे हाथ में था, दूसरा ग्रेनेड मेरे दूसरे हाथ में था। जैसे ही चौथा ट्रक मेरी बिल्कुल सीध में नीचे से गुजरने लगा तो मैंने बिस्मिल्लाह पढ़कर ग्रेनेड का सेफ्टी पिन खींचा और उसे खास अंदाज और खास जाविये से ट्रक पर फेंक दिया। इसके साथ ही मैंने दूसरा ग्रेनेड दूसरे ट्रक पर फेंका, मगर इससे पहले कमांडो खालिद अगले तीनों ट्रकों में ग्रेनेड फेंक चुका था। अचानक 2 धमाके हुए। पहाड़ियां अपनी जगह से ऊपर नीचे हो गईं। फिर 3 और धमाके हुए। इसके साथ ही मैंने बाकी ग्रेनेड भी पेट के बल लेटकर नीचे फेंक दिए। अब सड़क पर एक बहुत कयामत खेज धमाका हुआ, जैसे एटम बम फटा हो। उस फौजी कॉनवाय के किसी एक ट्रक में इंतहाई धमाका खेज असला था। उस धमाके ने कयामत का मंजर पेश कर दिया। सड़क पर हर तरफ आग के शोले और धुआं ही धुआं था। आदमियों की चीखों पुकार थी और ट्रकों का असला एक दो दो सेकंड के बाद फट रहा था और लोहे के सुर्ख टुकड़े हमारे ऊपर से जन्नाटों के साथ निकल रहे थे। हम मंसूबे के मुताबिक टीले की ढलान पर एक तरफ को आगे पीछे दौड़ पड़े। खुदा जाने अगली जीप या पिछली जीप बच गई थी। ढलान पर मशीन गन का फायर आने लगा। हम एक दूसरे के आगे पीछे टीले के ऊपर जाने के बजाय दूसरी जानिब भाग रहे थे। गोलियां हमारे ऊपर से गुजर रही थीं। असला और गोला बारूद के फटने से वहां कयामत का शोर था, जिसमें मशीन गन फायरिंग के धमाके अलग थे, लेकिन हम उनकी पहुंच से दूर निकल आए थे। प्रोग्राम के मुताबिक सुराग रसा मुजाहिद मोटरसाइकिल लिए टीले की दूसरी जानिब एक जगह दरख्तों में खड़ा था। हमें दौड़ते हुए आता देखकर उसने मोटरसाइकिल स्टार्ट कर दिया। कमांडो खालिद ने मोटरसाइकिल संभाला। मैं उसके पीछे बैठ गया और मोटरसाइकिल ऊंचे नीचे रास्तों पर उछलता एक तरफ दौड़ने लगा। प्रोग्राम के मुताबिक सुराग रसा मुजाहिद को वहां से अपने तौर पर एक जगह पहुंचना था। हम मोटरसाइकिल को तेजी से भगाए लिए जा रहे थे। कमांडो खालिद ने एक जगह मोटरसाइकिल खेत में खड़ी कर दी। यहां से सुराग रसा मुजाहिद ने आकर मोटरसाइकिल ले जानी थी।
आगे शहर के मज़ाफ़ात थे, धमाकों की आवाज़ बराबर आ रही थी, मगर अब छोटा असला फट रहा था। हम बड़े सुकून के साथ नॉर्मल अंदाज में चल रहे थे। मैंने घड़ी देखकर खालिद से कहा, सप्लाई सेंटर वाले धमाके में अभी 1 घंटा 20 मिनट रहते हैं। उसने आहिस्ता से कहा, अल्लाह को जो मंजूर होगा वो ही होगा। हम एक लंबा चक्कर काट कर हाशिम के मकान में आ गए। हाशिम बैठक में हमारा बेचैनी से मुंतजिर था। फौजी कॉनवाय की तबाही के धमाके उसने भी सुने थे। कहने लगा, आप लोगों ने तो कमाल कर दिया, आप वाकई बड़े माहिर कमांडोज हैं। हमने उसे कोई जवाब नहीं दिया। हम ऊपर वाले चौबारे में चले आए। हाशिम हमारे पीछे पीछे आया। हमारे पास दो दो हैंड ग्रेनेड बच गए थे। हमने चारों ग्रेनेड निकाल कर हाशिम को दिए। कमांडो खालिद ने कहा, इन्हें किसी ऐसी जगह छुपा कर रख दो कि ज़रूरत पड़ने पर हमें दोबारा मिल जाएं, और अगर पुलिस यहाँ तलाशी भी ले तो उसे ना मिले। हाशिम ने चारों ग्रेनेड लेकर रुमाल में बांध कर रख लिया और कहने लगा, पहाड़ी वाला धमाका अभी तक नहीं हुआ। मुझे यकीन है फिरोज पहलवान ने अपना काम कर दिया होगा। खालिद ने कहा, अगर उसने अपनी ड्यूटी ठीक तरह से पूरी कर दी है तो फिर 1.25 घंटा हमें धमाके का मजीद इंतज़ार करना पड़ेगा। हाशिम बोला, मैं आपके लिए चाय लाता हूँ। मैंने कहा, कहाँ से लाओगे? वो बोला, बाजार की नुक्कड़ पर एक होटल है, वहाँ से। कमांडो खालिद ने कहा, इस वक्त तुम्हारा बाहर निकलना ठीक नहीं, हमें चाय नहीं चाहिए। हाशिम कहने लगा, तो फिर मैं यहीं चाय बनाता हूँ। चाय की तो मुझे भी सख्त तलब हो रही थी। मकान की पहली मंजिल पर बावर्ची खाना था। हाशिम नीचे गया। हमने अपनी अपनी घड़ियों पर निगाह डाली। हम पर एक अजीब हिजान खेज कैफियत तारी थी। खालिद कहने लगा, करमदाद क्या ख्याल है? फिरोज शाह ने बम ठीक जगह पर रख दिया होगा। मैंने कहा, आदमी अगरचा अनाड़ी है मगर उसे कोई खास टेक्निकल काम भी नहीं करना था। एक तावीज था जो उसने अपने बाजू के साथ बांध रखा है। बस उस तावीज को पेट्रोल के ड्रमों के दरमियान रखना है। अचानक मुझे ख्याल आया कि एक तो हमने गोला बारूद वाले फौजी कानवाय को उड़ा दिया है। अब थोड़ी देर बाद एम्यूनिशन सेंटर धमाके से उड़ गया तो फौज हमारी तलाश में सारे झांसी शहर को घेर लेगी और ऐन मुमकिन है कि हम पकड़े जाएं। जब मैंने खालिद से अपने इस खदशे का इजहार किया तो उसने कहा, यह तो मैंने भी सोचा था। भोपाल होता तो और बात थी, ये दूसरा शहर है। हम इस शहर के गली मोहल्लों से भी नावाकिफ हैं। मेरा ख्याल है हमें यहाँ से निकलकर शहर से दूर किसी जगह छुपना चाहिए। कमांडो खालिद जल्दी से उठा। उसने सीढ़ियों में जाकर हाशिम को आवाज़ दी। वो ऊपर आ गया। खालिद ने उसे मुमकिन खतरे से आगाह किया और कहा कि इस तरह उसके पकड़े जाने का भी डर है। हाशिम बोला, मुझे अपनी फिक्र नहीं, लेकिन आपका सलामत रहना ज़रूरी है। और हाशिम के साथ उसके मकान से निकल आए। उसका मकान, जैसा कि मैं बता चुका हूँ, शहर से बाहर एक मामूली सी गरीबाना बस्ती में था। वहां से हम पैदल ही गुजरकर जब शहर से बाहर जाने वाली सड़क पर आए तो वहां 3 फौजी गाड़ियां बड़ी तेजी से गुजर गईं। कमांडो खालिद कहने लगा, करमदाद लगता है तुमने ऐन वक्त पर हम सबको बचा लिया। हाशिम ने कहा, सड़क से उतरकर खेतों में आ जाएं। हम सड़क से उतरकर खेतों में से गुजरने लगे। खेतों में ऊंची फसल खड़ी थी। हाशिम हमें लेकर फसल की ओट में हो गया। हम उसके पीछे तेज तेज चल रहे थे। मैंने घड़ी पर निगाह डाली, अभी धमाके होने में काफी वक्त था। कमांडो खालिद ने हाशिम से कहा, शहर से बाहर अगर हम किसी जंगल में चले जाएं तो ज्यादा बेहतर है। किसी मकान वगैरह में छुपना ठीक नहीं। हाशिम बोला, मैं आपको जंगल में ही ले जा रहा हूँ। वस्ती भारत के घने जंगलात का सिलसिला एक तरह से बंबई की तरफ जाते हुए ग्वालियर ही से शुरू होता था। एक मुकाम पर मंदिर की बड़ी इमारत सड़क किनारे आ गई। हाशिम ने वहां से मोटर रिक्शा ले लिया। हम तीनों घुसड़ मुसड़ कर एक ही रिक्शे में बैठ गए। रिक्शा एक तरफ को रवाना हुआ। हाशिम उसे गाइड कर रहा था। जब हम शहर से कई मील आगे भोपाल की जानिब आ गए तो हाशिम ने एक नदी के पुल पर पहुंचकर रिक्शे को फारिग कर दिया। हम नदी का पुल अबूर करके दूसरी तरफ दरख्तों झाड़ियों के दरमियान चलने लगे। आगे एक जंगलाती टीला था। हाशिम रुक गया। टीले की तरफ इशारा करके कहने लगा, यहाँ ऊपर किसी जमाने में एक हिंदू ठेकेदार ने अपनी वालदा की समाधि बनाई थी और साथ ही अपने रहने के लिए एक कोठड़ी भी बनवाई थी। वो महीने में 4 दिन यहाँ अपनी माँ की समाधि पर आकर भजन करता है। उस हिंदू ठेकेदार के मरने के बाद ये समाधि वीरान है। अब यहाँ कई बरस से कोई नहीं आया। आप लोग यहाँ छुप सकते हैं। इस तरफ और कोई नहीं आएगा, क्या ख्याल है? कमांडो खालिद ने कहा, हमें कोई एतराज नहीं। टीला छोटा सा था। चढ़ाई चढ़ने के बाद ढलान पर एक तरफ उस मालदार हिंदू ने पत्थर की सीढ़ियां बनाई हुई थी जो अब ऊंची घास में छुप गई थी। हम सीढ़ियां चढ़कर टीले के ऊपर आ गए।
टीले के ऊपर एक थोड़ी सी खुली जगह थी जहां दरमियान में समाधि थी। समाधि अब आप भी जान गए होंगे कि क्या होती है। बाज हिंदू लोग अपने मुर्दों की कुछ हड्डियां या राख चिता से लाकर दफन कर देते हैं। वहीं एक तरफ खपरियल की ढलानी छत वाली एक कोठरी थी। छत एक तरफ से दीवार के साथ ही नीचे बैठ गई थी, कोठरी का दरवाजा भी गायब था। यहाँ से मगरिब की जानिब झांसी शहर की आबादी दूर से नजर आ रही थी। मैं और कमांडो खालिद उस आबादी की तरफ देखने लगे। वो कहने लगा, यहाँ से हमें मालूम हो जाएगा कि हमने टारगेट मार लिया है या हम अपने मिशन में नाकाम हैं। हाशिम कहने लगा, मैं शाम को आपको आकर सब कुछ बता दूंगा, आपके लिए खाना और चाय भी लाऊंगा। ये जगह बड़ी महफूज है, इस तरफ कोई आता जाता भी नहीं। हाशिम हमें वहां छोड़कर चला गया। हम एक एक मिनट बड़ी बेचैनी और तजस्सुस के आलम में गुजार रहे थे। हमारे हिसाब से अभी धमाका होने में 15 मिनट रह गए थे। इतने में मुझे एक हल्का सा झटका लगा। ये झटका खालिद ने भी महसूस किया। इसके साथ ही ऐसी आवाज आई जैसे दूर कहीं कोई आतिश फिशां पहाड़ फट गया हो। हमारी निगाहें बेइख्तियार शहर की तरफ उठीं। दिन का वक्त था। शहर की तरफ एक जानिब धुएं के बादल उठकर आसमान की तरफ जा रहे थे। कमांडो खालिद ने बेइख्तियार मुझे गले लगा लिया। करमदाद, हमने टारगेट मार लिया, या अल्लाह तेरा शुक्र है। और कमांडो खालिद वहीं खुदा के हजूर सजदा रेज हो गया। शहर की तरफ से परिंदों के गोल शोर मचाते जंगल की तरफ उड़ते चले जा रहे थे। कमांडो खालिद ने धुएं के बादलों को देखकर कहा, करमदाद, कहीं इस एमुनिशन सेंटर में इंडियन आर्मी ने कोई न्यूक्लियर वगैरह तो नहीं रखा? धुएं की ये छतरी मुझे बिल्कुल एटम बम के धमाके के बाद की छतरी लगती है। मैंने कहा, नहीं खालिद भाई, ऐसी बात होती तो इस वक्त सारा शहर आग की लपेट में होता और हम भी यहाँ जिंदा सलामत ना होते। ये इंतहाई ताकतवर बारूद के फटने की वजह से है। मैंने खालिद से कहा, तुम इसी जगह ठहरो, मैं नीचे जाकर देखता हूँ कि उस तरफ कोई फौजी या पुलिस की गाड़ी तो नहीं आई। मैं टीले से उतरकर दरख्तों में से गुजरता उस जगह आ गया जहां दूर से खेत और खेतों के पार शहर को जाती सड़क नजर आ रही थी। सड़क पर ट्रैफिक थी। मुझे ऐसे लगा जैसे लोगों में कुछ अफरा तफरी सी है। गाड़ियों के हारन की आवाजें भी आ रही थीं। खेत खाली पड़े थे। अभी तक इस तरफ कोई नहीं आया था। फौज ने जरूर शहर को मुहासरे में ले लिया होगा। मैं वापस खालिद के पास आ गया। उसने पूछा, कोई खास बात? मैंने कहा, अभी तक तो सब ठीक है, लेकिन हमें अब यहाँ रुकना नहीं चाहिए। देखा जाए तो हमारा मिशन मुकम्मल है। अब हमें यहाँ से निकलना है। फौज के एम्यूनिशन सप्लाई सेंटर में इतनी जबरदस्त तबाही हुई है, फौजी कॉनवाय उड़ गया है। फौज और पुलिस आराम से तो नहीं बैठेगी। कमांडो खालिद ने कहा, अगर हम उस वक्त निकल जाते जिस वक्त हाशिम हमें लेकर इस तरफ आया था तो ठीक होता। अब खतरा है कि झांसी भोपाल रोड पर मिलिट्री पुलिस आ गई होगी, तो फिर इस जगह कब तक बैठे रहेंगे? मेरे सवाल के जवाब में कमांडो खालिद ने कहा, हमें अब हालात के मामूल पर आने तक इसी जगह रहना है। दानिशमंदी का यही तकाजा है। इस वक्त निकलने में पकड़े जाने का खदशा ज्यादा है। मैंने कहा, खालिद, मेरा तजर्बा कहता है कि हमारा यहाँ ज्यादा देर बैठे रहना हमारे लिए नुकसानदेह है। मेरी राय यही है कि हम आज ही रात के अंधेरे में यहाँ से निकल पड़ें। हम झांसी भोपाल रोड को छोड़कर खेतों, मैदानों और जंगल में से होते हुए खतरे के इलाके से निकल सकते हैं। कमांडो खालिद बोला, हम भटक भी सकते हैं, मुझे रास्ते का इल्म नहीं। यही हो सकता है कि हाशिम रात को आए तो उससे हालात मालूम करें, उसके बाद कोई फैसला करें। सूरज गरूब होने लगा। हम टीले पर कोठड़ी के बाहर ही बैठे कभी बातें करते, कभी टहलते और कभी शहर की आबादी की तरफ देखते रहे। अभी सूरज गरूब हुए 10-15 मिनट हुए थे कि हाशिम आ गया। वो हमारे लिए खाने पीने का कुछ सामान लाया था। उसकी जबानी मालूम हुआ कि टीले का सप्लाई सेंटर सारा उड़ गया है। टीले के इर्द गिर्द की पहाड़ियों में भी आग लगी है। शहर में पुलिस और फौज आ गई है। सप्लाई सेंटर के इलाके में फौज ने कर्फ्यू लगा दिया है। जब हमने उसे बताया कि हम रात को वहां से भोपाल की तरफ निकल जाना चाहते हैं, तो उसने कहा कि भोपाल झांसी रोड पर तो फौज जगह जगह मौजूद है। खालिद ने कहा कि हम जंगल में से गुजर कर जा सकते हैं। हाशिम सोचने लगा। जंगल रात के वक्त इंसान का जानी दुश्मन बन जाता है और फिर जंगल में रास्ते की सिमत को बरकरार रखना मुमकिन नहीं होता। मेरा ख्याल है कि आप 2-1 रोज यहीं ठहरे रहें, उसके बाद बेशक निकल जाएं। मैंने खालिद की तरफ देखा। उसने कहा, मेरा भी यही ख्याल है। लेकिन मैंने कहा, इस बात की क्या जमानत है कि हम यहाँ महफूज होंगे और इस तरफ मिलिट्री इंटेलिजेंस का ध्यान नहीं जाएगा?
इंटेलिजेंस के आदमी इस सारे इलाके में फैल गए होंगे। खालिद ने कहा, करमदाद, यहाँ से निकलने में भी तो खतरा है। यहाँ से निकलना भी तो अब महफूज नहीं रहा। आखिर यही फैसला हुआ कि हम लोग इसी टीले वाली कोठड़ी में ही उस वक्त तक रुपोश रहेंगे जब तक कि हाशिम हमें आकर हालात के मामूल पर आने या कशीदगी ज़रा कम हो जाने की इत्तला नहीं देता। हमने थोड़ा बहुत खाना खाया। हाशिम कुछ देर हमारे पास बैठा रहा। जब रात गहरी होने लगी तो वो दूसरे रोज दोपहर को आने का कहकर चला गया। दूसरे रोज हाशिम ने आकर बताया कि शहर में फौज गश्त कर रही है। मैंने फिरोज शाह के बारे में पूछा कि उस पर तो किसी ने शक नहीं किया। हाशिम ने बताया कि वो बिल्कुल खैरियत से है, मगर आप लोग अभी यहाँ से ना ही निकलें तो बेहतर है, क्योंकि ये इलाका भी फौज की निगरानी में है। कमांडो खालिद ने कहा, तुम्हारे ख्याल में ये हालात कब तक रहेंगे? हाशिम बोला, कुछ नहीं कह सकता। सप्लाई सेंटर के आसपास के इलाके में कई गिरफ्तारियां हुई हैं। हाशिम अपने साथ खाना लाया था। खालिद ने उसे खबरदार किया कि वो हर तरह से चौकस होकर आया करे। वो कहने लगा, मैं एक खुफिया रास्ते से आता हूँ, फिर भी इस बात की तसल्ली कर लेता हूँ कि कोई मेरा पीछा तो नहीं कर रहा। हम उस टीले पर 4 दिन तक रूपोश रहे। 5वें रोज हाशिम आया तो उसने ये खुशखबरी सुनाई कि फौज शहर से बाहर चली गई है। हमने भोपाल जाने की तैयारियां शुरू कर दी। हालात के मामूल पर आने के बावजूद हम झांसी स्टेशन से रेल पर सवार होने का तसव्वुर नहीं कर सकते थे। हाशिम ने तजवीज़ दी कि हम वहां से भोपाल की तरफ एक स्टेशन तक चले जाएं। वहां पैसेंजर ट्रेन ज़रूर ठहरती है, हम वहां से गाड़ी में सवार हों। खालिद को भी ये तजवीज़ पसंद आई। चुनाचे हम उसी रोज़ शाम के वक्त टीले से उतरकर झांसी से भोपाल की जानिब जो पहला स्टेशन आता था उस तरफ रवाना हो गए। हाशिम हमें गाइड कर रहा था। हमने अपने अपने पिस्तौल उसे दे दिए थे कि वो उन्हें अपने पास संभाल कर रखे। सिर्फ कमांडो चाकू हमारे पास थे। हाशिम हमें जंगल के एक रास्ते से लेकर जा रहा था। जंगल से निकले तो रेलवे लाइन आ गई। यहाँ से हम रेलवे ट्रैक के साथ साथ चल पड़े। 2-3 घंटे तक चलते रहे, फिर दूर से स्टेशन की रोशनी दिखाई दी। वहां हमने हाशिम के जरिए भोपाल तक के 2 रेल के टिकट मंगवाए। हाशिम को रुखसत कर दिया और खुद खाली प्लेटफॉर्म पर एक तरफ बैठकर ट्रेन का इंतज़ार करने लगे। काफ़ी देर इंतज़ार करने के बाद ट्रेन आई। ये पहले से तय था कि हम थर्ड क्लास के अलग अलग डब्बों में सवार होंगे। ट्रेन मुसाफिरों से भरी हुई थी। कुछ सो रहे थे, कुछ जाग रहे थे। खालिद एक डब्बे में और मैं दूसरे डब्बे में जाकर बैठ गया। ट्रेन भोपाल की तरफ रवाना हो गई। मैं सोचने लगा कि मेरे सामने सिवाय इसके और कोई मिशन नहीं कि कश्मीर के जिहाद में शरीक होकर मकबूजा भारतीय फौज के खिलाफ हुर्रियत पसंद कश्मीरियों के शाना बशाना जंग करूं। जमीला की तरफ से मेरा बोझ हल्का हो चुका था। मुझे इत्मीनान था कि वो पाकिस्तान में अपने माँ बाप के घर पहुंच चुकी है। मैंने यही सोचा कि भोपाल पहुंचकर कमांडो खालिद से मशवरा करूंगा कि अगर इस इलाके में कोई मजीद अहम मिशन उसके ज़ेरे गौर नहीं तो मैं मकबूजा कश्मीर चला जाऊं। ट्रेन रात की तारीकी में रवां थी। डब्बे के अक्सर मुसाफिर सो रहे थे। मैंने सर खिड़की के साथ लगा दिया और आंखें बंद कर लीं। मैं ऊँगने लगा, फिर मुझे नींद आ गई और मैं भी सो गया। मालूम नहीं कितनी देर तक सोया होऊंगा कि एक धचके से मेरी आंख खुल गई। ट्रेन किसी स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर खड़ी हुई थी। मैंने खिड़की में से बाहर देखा। काफी बड़ा प्लेटफॉर्म था। लोग अच्छे कपड़ों में नजर आ रहे थे। लगता था कि कोई बड़ा शहर है। मैं डब्बे से उतरकर खालिद के पास गया। वो मुझसे 3-4 डब्बे छोड़कर था। मैंने उससे पूछा कि भोपाल अभी कितनी दूर है। उसने बताया कि 2-2.5 घंटे में हम पहुंच जाएंगे। फिर उसने मुझे हिदायत की कि मैं प्लेटफॉर्म पर इस तरह ना फिरूं और अपने डब्बे में जाकर बैठूं। मैं वापस आ गया। ट्रेन के एक डब्बे में रेलवे का माल लादा जा रहा था, जिससे लगता था कि ट्रेन वहां कुछ देर रुकेगी। मेरा चाय पीने को दिल चाहता था, मगर वहां मुझे कोई स्टॉल नजर नहीं आया। सामने सेकंड क्लास रिफ्रेशमेंट रूम था। मैंने सोचा कि वहां चलकर जल्दी से एक कप चाय पी जाए। मैंने एहतियातन एक कुली से पूछा कि गाड़ी अभी कितनी देर तक रुकेगी। उसने बताया कि गाड़ी काफ़ी देर ठहरेगी। मैं रिफ्रेशमेंट रूम में आकर एक मेज़ के पास बैठ गया। मैंने हाफ सेट चाय का ऑर्डर दिया। अभी चाय नहीं आई थी कि बाहर से एक सूट बूट वाला आदमी अंदर आया। जवान मगर दुबला आदमी था। वो सीधा मेरी मेज़ के पास आकर मुझे गौर से देखने लगा। मेरे जहन ने कहा कि ये इंटेलिजेंस का आदमी हो सकता है, लेकिन मैं बज़ाहिर बेनियाजी से बैठा रहा। मैंने पूछा, क्या बात है भाई साहब, आप क्यों मुझे घूर घूर कर देखते हैं? वो मेरे साथ वाली कुर्सी पर बैठ गया। उसने पूछा, कहाँ से आ रहे हो?
میرے منہ سے جھانسی نکل گیا۔ اس نے دروازے کی طرف دیکھ کر ہاتھ سے اشارہ کیا۔ اس کے ساتھ ہی ریفریشمنٹ روم کے ایک دروازے میں سے دو پولیس والے داخل ہوئے اور سیدھے میری میز کی طرف آ کر ایک میری دائیں جانب اور دوسرا بائیں جانب کھڑا ہو گیا۔ میں نے اپنے حواس برقرار رکھے اور سختی سے پوچھا کہ آپ لوگ کیا چاہتے ہیں؟ سوٹ بوٹ والے آدمی نے ایک سپاہی سے کہا، اس کی تلاشی لو۔ میرے پاس کمانڈو چاقو موجود تھا، میں اسے کہیں پھینک نہیں سکتا تھا۔ میں نے احتجاج کیا، تم لوگوں کو میری تلاشی لینے کا کوئی حق نہیں، میں ایک ذمہ دار بھارتی شہری ہوں، میں تمہارے خلاف رپورٹ کروں گا۔ سوٹ بوٹ والے آدمی پر میری اس دھمکی کا ذرا بھی اثر نہیں ہوا، پولیس کے سپاہی پر بھی کوئی اثر نہیں ہوا تھا۔ اس نے میری تلاشی لینی شروع کر دی۔ کمانڈو چاقو میری جیب سے نکل آیا، اسے دیکھ کر سوٹ بوٹ والے آدمی کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ اس نے پولیس والوں سے کہا، تم سامنے والی میز پر جا کر بیٹھ جاؤ۔ دونوں سپاہی ایک میز چھوڑ کر کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ وہاں کچھ دوسرے مسافر بھی چائے وغیرہ پی رہے تھے، وہ بڑی دلچسپی سے ہماری طرف دیکھ رہے تھے۔ سوٹ بوٹ والے آدمی نے کمانڈو چاقو کھولا، پھر بند کیا اور میز پر رکھتے ہوئے کہنے لگا، یہ کمانڈو نائف ہے اور تم کشمیری یا پاکستانی کمانڈو ہو، اس میں اب کوئی شک نہیں، تم انکار نہیں کر سکتے۔ تم اپنے کمانڈو ہونے کا ثبوت اپنی جیب میں لے کر پھر رہے ہو۔ میں نے سپاہیوں کو اس لیے پرے بٹھایا ہے کہ میں تم سے ایک سودا کرنا چاہتا ہوں۔ اگر تم مجھے اپنے ساتھی کمانڈوز کے بارے میں بتا دو کہ وہ کہاں کہاں روپوش ہیں تو میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہیں چھوڑ دوں گا۔ سی آئی ڈی والوں کے پاس یہی ایک ہتھ کنڈا ہوتا ہے، وہ ہر کمانڈو سے اس قسم کی بات ضرور کرتے ہیں۔ میں نے صاف انکار کرتے ہوئے کہا، میرا کسی کمانڈو پارٹی سے کوئی تعلق نہیں، میں بھوپال میں ہوزری کا کاروبار کرتا ہوں، ایک شریف شہری ہوں۔ بھوپال کا ڈپٹی میئر مجھے جانتا ہے، آپ اسے بے شک فون کر کے معلوم کر لیں۔ یہ میں نے یوں ہی بلف چال چلی تھی۔ وہ مسکرا رہا تھا، کہنے لگا، اس کمانڈو چاقو کا ہوزری کے کاروبار سے کیا تعلق؟ میں نے کہا، مجھے کچھ معلوم نہیں کہ یہ کہاں سے آ گیا، ہو سکتا ہے تمہاری پولیس کے کسی آدمی نے مجھے پھنسانے کے لیے میری جیب میں ڈالا ہو۔ اس نے کہا، میں تمہیں تھانے لے کر جا رہا ہوں، میرا خیال ہے کہ وہاں تم اپنے آپ سب کچھ بتا دو گے۔ اس دوران ایک عجیب بات ہوئی، سی آئی ڈی والے اس آدمی سے باتیں کرتے ہوئے مجھے ہلکے ہلکے دو تین جھٹکے لگے تھے، جس سے میں سمجھ گیا تھا کہ میری کایا پلٹ ہونے والی ہے۔ اس وقت مجھے اپنی کایا پلٹ کی بے حد ضرورت تھی۔ میں دل میں دعائیں مانگنے لگا کہ یا خدا، کسی طرح میں جلدی سے سانپ کا روپ اختیار کر لوں۔ میرے بچنے کی صرف یہی ایک صورت تھی۔ جب اس نے مجھے کہا کہ وہ مجھے تھانے لے کر جا رہا ہے تو مجھے ایک اور جھٹکا لگا۔ میں سمجھ گیا کہ میں اپنا روپ بدلنے والا ہوں۔ اس جگہ میرا انسان سے سانپ کی شکل بدلنا خطرناک تھا، وہاں مجھے فوراً ہلاک کر دیا جاتا۔ میں نے سی آئی ڈی والے سے کہا، میں باتھ روم جانا چاہتا ہوں، اس کے بعد آپ مجھے بے شک پولیس اسٹیشن لے چلیں۔ اس نے دو سپاہیوں کو اشارہ کیا، دونوں سپاہی مجھے لے کر باتھ روم کی طرف چلے۔ باتھ روم سامنے ہی تھا، ایک سپاہی باتھ روم کے باہر کھڑا ہو گیا، دوسرا گن لے کر میرے ساتھ اندر آ گیا۔ مجھے برابر جھٹکے لگ رہے تھے۔ میں نے سپاہی سے کہا، تم بھی باہر چلے جاؤ، میں یہاں سے بھاگ کر کہاں جا سکتا ہوں؟ وہ بولا، میں اسی جگہ رہوں گا۔ مجھے صرف خطرہ یہ تھا کہ اس کے پاس رائفل تھی، اگر میں وہاں سانپ کے روپ میں ظاہر ہو گیا اور ایک آدمی کو سانپ میں تبدیل ہوتے دیکھ کر اگر اس نے اپنی گھبراہٹ پر قابو پا لیا تو مجھ پر فائرنگ ضرور شروع کر دے گا، اور بند باتھ روم میں میرے بچنے کے امکانات بہت کم تھے۔ وہ باہر نہیں گیا اور میرا جسم ہلکا ہونا شروع ہو گیا، پھر اچانک میں جیسے اپنی جسم سے الگ ہو گیا۔ جس جگہ میں کھڑا تھا وہاں میرے بجائے ایک سانپ فرش پر بیٹھا تھا۔ پہلے تو سپاہی سمجھا کہ میں غائب ہو گیا ہوں، جب اس نے وہاں ایک سانپ کو دیکھا تو ڈر کر الٹے پاؤں دروازے کی طرف دو چار قدم ہٹا، اور وہی ہوا جس کا ڈر تھا، اس نے رائفل سیدھی کر لی اور فائر کر دیا، لیکن اتنی دیر میں اس کے پیچھے آ چکا تھا۔ میں نے فوراً اچھل کر اس کی ران پر ڈس لیا اور اس کی وردی کے ساتھ ہی چمٹا رہا۔ سپاہی نے گھبرا کر چیخ ماری اور گر پڑا۔ فائر کی آواز کے ساتھ ہی مجھے باتھ روم کی طرف لوگوں کے دوڑنے کی آواز آئی تھی۔ سپاہی گرا تو میں چھلانگ لگا کر کموڈ کے پیچھے چھپ گیا۔ باتھ روم کا دروازہ دھڑ سے کھلا۔ کیا ہوا بھولا رام؟ یہ وہی سوٹ بوٹ والا آدمی تھا، اس کے ساتھ دوسرا سپاہی بھی تھا۔ انہوں نے سپاہی کو فرش پر بے حس پڑے دیکھا اور یہ بھی دیکھا کہ ان کا ملزم غائب ہے تو وہ حیران رہ گئے۔ سوٹ بوٹ والے نے چیخ کر کہا، کیا ہوا؟ اس کو باہر لے چلو، جلدی کرو۔ کمانڈو کہاں غائب ہو گیا؟ باہر دیکھو۔ اور وہ لوگ افراتفری کے عالم میں سپاہی کی لاش کو گھسیٹ کر باہر لے گئے۔ جب باتھ روم خالی ہو گیا تو میں نے کموڈ کے پیچھے سے نکل کر ماحول کا جائزہ لیا۔
बाथरूम की दीवार पर सिर्फ एक ही रोशनदान था जिसका शीशे वाला चौखट्टा बंद था। मैं तेजी से दीवार पर रेंगता हुआ रोशनदान तक गया, देखा कि वहां से बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं था। चौखट्टा मजबूती से बंद था। मैं नीचे उतर आया। बाथरूम के बाहर शोर सा मचा हुआ था। दरवाजा खुला और तीन चार सिपाही अंदर आकर इधर उधर देखने लगे। मैं वापस कमोड के पीछे जाकर छुप गया। जिस सिपाही को मैंने डसा था उसको इतनी मोहलत ही नहीं मिली थी कि वो किसी को ये बता सकता कि मुझे सांप ने काटा है और सांप अभी तक बाथरूम में है। चुनाचे सिपाही सांप को नहीं बल्कि कमांडो को यानी मुझे ढूंढ रहे थे। उनमें एक पुलिस अफसर होगा। उसकी आवाज आई, ईशर सिंह हेडक्वार्टर फौरन इतला करो, दो आदमी यहाँ बाहर पहरे पर रहो। बलराम, तुम मेरे साथ आओ जल्दी। बाथरूम के बाहर पहरा लग गया। सब लोग बाहर चले गए। एक तरह से मैं अंदर बंद हो गया था। मैंने बंद दरवाजे के नीचे से देखा, दो सिपाही राइफलें लिए खड़े थे। रिफ्रेशमेंट रूम में भी काफी लोग बैठे थे। ट्रेन इस दौरान वहां से भोपाल की तरफ रवाना हो चुकी थी। मुझे कमांडो खालिद का ख्याल आ रहा था कि जब भोपाल पहुंचने के बाद मैं उसे नजर नहीं आऊंगा तो वो क्या सोचेगा कि मैं कहाँ गायब हो गया। लेकिन इस वक्त मुझे अपनी जान की फिक्र पड़ी थी। मुझे सबसे पहले अपनी जान बचानी थी। बाथरूम के नीचे इतनी जगह थी कि मैं बाहर निकल सकता था, लेकिन रिफ्रेशमेंट रूम में एक तो रोशनी थी, दूसरे वहां काफी लोग बैठे थे और पुलिस के सिपाही भी राइफलें लिए खड़े थे। मैं बाहर निकलकर अगर तेज से तेज भी भागूं तो इतनी तेज नहीं रेंग सकता था। वहां कोई झाड़ी भी नहीं थी कि मैं जहां छुप कर जान बचा सकता। मैंने यही फैसला किया कि अभी मुझे यहीं छुपे रहना चाहिए। जब पुलिस वापस चली जाए और रिफ्रेशमेंट रूम भी खाली हो जाए तो मैं बाहर निकलने की कोशिश करूंगा। बाथरूम में मुझे कमोड के पीछे कोई नहीं देख सकता था। काफी देर बाद बाथरूम का दरवाजा खुला और बंद हो गया। कोई दरवाजे की चिटखनी लगा रहा था। मैंने जरा सा सर आगे करके देखा। एक आदमी अंदर आया है जिसके हाथ में चमड़े का बैग है। वो एक भारी भरकम अधेड़ उम्र का आदमी था। सेहत बड़ी अच्छी थी। उंगलियों में सिगरेट था। वो पान भी खा रहा था। उसने बैग मुंह हाथ धोने वाले सिंक के करीब फर्श पर रखा, कमोड में पान की पीक थूकी और जेब से छोटी सी कंघी निकालकर आईने के सामने अपने बालों में फेरने लगा। वो कोई फिल्मी गीत भी गुनगुना रहा था। मुझे लगा जैसे वो हल्के हल्के सरूर में हो। मैं कमोड के पीछे से उसे देख रहा था और सोच रहा था कि अगर मैं इस आदमी के बैग के साथ या नीचे चिमट जाऊं तो इसके साथ बाथरूम की कैद से निकल सकता हूं। इतने में उस आदमी ने बैग को खोलकर उसमें से शराब की बोतल निकाली और मुंह के साथ लगाकर हल्के हल्के घूंट भरने लगा। बैग का मुंह खुला देखकर फौरन एक तरकीब मेरे जहन में आई। मैं आहिस्ता से रेंगता हुआ चमड़े के बैग के करीब आ गया। वो आदमी बड़े मजे से शराब की चुस्कियां लगा रहा था और गुनगुना रहा था। वो मुझे नहीं देख सकता था। मैं उसके पाँव में बैग के पास था। मैं बगैर कुछ सोचे समझे जल्दी से बैग पर चढ़ गया और फिर बैग के अंदर घुस गया। बैग में तरह तरह की चीजें भरी हुई थी। मैं उनके नीचे घुसकर छुप गया। थोड़ी देर के बाद उस आदमी ने बोतल बंद की और उसे अपने चमड़े के बैग में डालकर बैग का जिप खींचकर बाहर से बंद कर दिया। मुझे ये ख्याल ही नहीं आया था कि बैग को जिप लगी हुई है। अब मैं उस शख्स की स्वाबदीद पर था कि जब वो दोबारा जिप को खोलेगा तो मैं बाहर निकल सकता था। अगर बैग को जिप ना लगी होती तो जब वो बाथरूम से बाहर जाता मैं किसी भी जगह मुनासिब मौका देखकर बैग में से रेंग कर छलांग लगा सकता था। मुझे महसूस हुआ कि उस आदमी ने बैग उठा लिया है और बाथरूम से बाहर निकल आया है। बाहर आकर उसने बैग को दोबारा एक जगह पर रख दिया। मुझे रिफ्रेशमेंट रूम में लोगों की आवाज़ें आने लगीं। बाहर प्लेटफॉर्म की भी आवाज़ें सुनाई दे रही थीं। प्लेटफॉर्म पर शोर होने लगा। फिर एक गाड़ी आकर खड़ी हो गई। उस आदमी ने बैग को उठा लिया और बाहर प्लेटफॉर्म पर आ गया। कुछ देर वो बैग उठाए इधर उधर चलता रहा, जैसे डब्बे में बैठने के लिए जगह ढूंढ रहा हो। आखिर एक जगह उसने बैग रख दिया। शायद वो डब्बे में बैठ गया था। दूसरे मुसाफिरों की आवाज़ें सुनाई दी। ट्रेन देर तक खड़ी रही। फिर इंजन ने विसल दिया, गार्ड ने सीटी दी और छक छक करती गाड़ी चल पड़ी। ये ट्रेन कहाँ जा रही थी मुझे कुछ अंदाजा नहीं था। कुछ देर तक मुझे वक्त के गुजरने का एहसास रहा। उसके बाद ये एहसास भी खत्म हो गया। ट्रेन की आवाज़ थी और इसके सिवा कुछ नहीं था। कभी ट्रेन के पहियों का शोर देर तक सुनाई देता, कभी कहीं ट्रेन रुक जाती, उसके बाद फिर चल पड़ती। खुदा जाने रात थी कि दिन था, शाम थी कि दोपहर थी। बैग का मालिक खुदा जाने भारत के किस दूर दराज शहर की तरफ जा रहा था कि उसने अभी तक वो बैग नहीं उठाया था जिसमें मैं बंद था। यहाँ तक कि उसने शराब की चुस्की लगाने के लिए भी बैग खोलकर बोतल नहीं निकाली थी।
آخر خدا نے مجھے ٹرین کے مسلسل شور سے نجات دلانے کی میری دعا قبول فرما لی۔ ایک جگہ ٹرین رکی تو میرا بیگ اس آدمی نے اٹھا لیا اور ڈبے سے اتر پڑا۔ مجھے اس کے چلنے کی آواز آ رہی تھی۔ وہ شاید اسٹیشن سے باہر آ گیا تھا۔ یہاں مختلف کاروں، رکشوں اور تانگوں اور لوگوں کی آوازیں تھیں۔ کسی نے قریب سے کہا، چونی رام جی ادھر آ جاؤ، میں گاڑی لے آیا ہوں۔ بیگ کے مالک کا نام چونی رام تھا۔ اس نے کہا، ابے بھوانی کہو کیا حال ہے بے تیرا؟ ٹھیک ہوں مالک۔ پھر موٹر گاڑی کا دروازہ کھلنے کی آواز آئی اور بیگ اندر سیٹ پر رکھ دیا گیا۔ دروازہ بند ہو گیا۔ بیگ کا مالک چنی رام، مجھے محسوس ہوا میرے پاس ہی سیٹ پر بیٹھ گیا ہے۔ موٹر سٹارٹ ہو کر چل پڑی۔ میں عجیب تجسس میں پھنس چکا تھا۔ نہ یہ پتا چلتا تھا کہ یہ لوگ کون ہیں، نہ یہ پتا تھا کہ یہ کون سا شہر ہے، نہ یہ معلوم تھا کہ یہ لوگ کہاں جا رہے ہیں۔